فرا पिछले दिनों में लाहौर में एक बाप ने अपनी हामिला बेटी की आंख में गोली मारी बिकॉज उसने अपनी पसंद की शादी की थी। तो फरा शीमा जी यही कह रही हैं कि हमारे यहाँ एक्सेप्टेंस नहीं है कि यू आर मेकिंग चॉइसेस बीइंग अ गर्ल चाइल्ड। मर्दों को है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है। और यहाँ पर तो औरत होना, बेटी होना ही एक बहुत बड़ा जुर्म होता है। मुझे ऐसे बहुत से केसेस इस वक्त याद आ रहे हैं जहाँ पर पैदा होने के चंद दिन के बाद नन्ही मासूम बच्ची के जिस्म में इतनी गोलियां उतार दी गई। उसका कसूर सिर्फ ये था कि वो बेटी थी। किसी खातून को इस वजह से मार दिया गया कि उसने बेटे की जगह बेटी को पैदा कर दिया था। फिर हम तो बात कर रहे हैं उसकी चॉइसेस की कि वो अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी जीना चाहती है। ये तो फिर बहुत बड़ा जुर्म हो जाता है ना ऐसी सोसाइटी में जहाँ पर पेट्रियार्की पल रही है, जहाँ पर औरत के पास कोई हक आप रहने नहीं देना चाहते, हाँ ना करना भी उसके लिए नाजायज करार दे दिया जाता है। फिर ये जो केस हुआ है ना, मैं पर्टिकुलरली इस पर जरूर बात करना चाहूंगी तंजीला, क्योंकि मुझे याद नहीं पड़ता अपने जर्नलिस्टिक करियर में मैंने इतना खौफनाक और हौलनाक केस देखा हो कि जहाँ 10 माह गुजर गए हैं एक इंसान को इस दुनिया से गए हुए और किसी को भी खबर नहीं हुई। इसमें सिर्फ पेरेंट्स नहीं, इसमें आपका हल्का अहबाब, आपकी सोसाइटी, आपके नेबर्स, आपकी इंडस्ट्री, सबको कटहरे में लाना चाहिए। उनसे सवाल करना चाहिए कि क्या हम इतने बेहिस हो गए हैं या हमारे रिश्ते इतने कमजोर पड़ चुके हैं कि आप 9-10 महीने किसी से बेखबर है और आपको मालूम ही नहीं। कोई तवज्जो दिलाने की कोशिश करता है तो आप उस चीज को सीरियस ही नहीं लेते। और फिर विक्टिम ब्लेमिंग की तो हम क्या ही बात करें, उस पर मैं आगे चलकर जरूर बात जी जी मैं करूंगी। आती हूँ उसमें। लेकिन ये इतना दिल दहला देने वाला सान्य है। आप तंजीला, आप दारुल हुकूमत में बैठी हैं पाकिस्तान के, वहां पर बहुत सी खवातीन और हजरात भी अकेले रहते हैं क्योंकि उनको पढ़ाई की गर्ज से, काम की गर्ज से जाना है। हम कराची लाहौर की भी बात कर लें तो ऐसा है। लेकिन इतनी ताल्लुकी, इतनी बेहिसी मुझे याद नहीं पड़ता मैंने इतने सालों में अच्छा ये कहीं जरा देखी यहाँ हो। जरा जरा रुकिएगा फराज। विक्टिम ब्लेमिंग की बात आप करी थी, जाहिर है जिंदा लोगों के ऊपर भी विक्टिम ब्लेमिंग हम देखते हैं हमारे अपने प्रोफेशन में, सहाफ़त से लेके और फिर जो परफॉर्मिंग आर्ट्स की बात करी है शीमा जी, वहाँ पे तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा है। वैसे भी मैनिपुलेशन है, हरासमेंट है, टॉक्सिक एक पूरी आपकी सोसाइटी बनी हुई औरतों के लिए। लेकिन आपने देखा टिकटॉकर जो ख़वातीन, आपने उनकी आइडेंटिटी सिर्फ टिकटॉकर कर दी, इनकी आइडेंटिटी आपने सिर्फ मॉडल कर दी और फिर आप जस्टिफाई करते हैं क्योंकि ये प्रोफेशंस आपने तस्लीम करवाए हुए हैं इस माशरे में कि ये बुरे प्रोफेशन हैं। सो जो बुरे प्रोफेशन में है वो बुरी मौत भी डिजर्व करता है, दैट इज़ ओके। यही मतलब निकलता है ना सारी गुफ्तगू को देखते हुए। कमेंट सेक्शन अगर आप देखें सोशल मीडिया के ऊपर तो वो ऐसे कमेंट से भरा पड़ा है कि बिल्कुल ठीक हुआ, वालिदैन की नाफरमानी करने वालों के साथ ऐसा ही होना चाहिए, इबरत का निशान बना दिया जाना चाहिए। तो वो औरत से एक तो नफरत जाहिर करता है, जैसा कि शीमा साहिबा ने भी कहा। और फिर अगर वो औरत कुछ ख्वाब रखती है, वो कामयाब है, वो आगे बढ़ना चाहती है, फिर तो वो बहुत खराब है। और जहां पर आपको घर वाले सपोर्ट कर रहे होते हैं, समहाउ भाई और बाप सपोर्ट कर रहे होते हैं, वहां पर सोसाइटी आपके अगेंस्ट खड़ी हो जाती है। तो अब यहाँ पर सोच बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है। हम सिर्फ खातून को ही ब्लेम करते हैं हर सूरत हाल में। कोई भी सिचुएशन हो, घर में क्वेश्चन बन जाए, औरत को ही जिम्मेदार ठहराया जाता है। सोसाइटी और फिर बाहर निकलने वाली औरत की तो बात ही बाद में आती है। और यहाँ पर मैं एक बात और ऐड करना चाहूंगी कि सिर्फ इस प्रोफेशन को नहीं, सिवाय चंद प्रोफेशंस के, औरत का किसी भी प्रोफेशन से जुड़ जाना और खास तौर पर उसका करियर ओरिएंटेड होना ही उसके रास्ते में रुकावट बन जाता है। सही। अब मेरा ख्याल है कि ये जो ओपिनियनेटेड खवातीन है ना, जो अपनी कोई चॉइस करना चाहती हैं, जैसे शादी का फैसला है, पढ़ाई का फैसला है, नौकरी करने का जी फैसला है, वो हर एक की मुख्तलिफ तरह की रुकावटों से गुजर के ही हम अपने अपने सफ़र में आगे बढ़े हैं, मेरा ख्याल है हमारे पूरे माशरे में। ऐसा ही है, ऐसा ही है। और तंजीला, एक और बड़ी तल्ख हकीकत इस सोसाइटी की मैं आपको बताऊं कि ये जो सोच परवान चढ़ती है और जो किसी भी बच्ची या बच्चे के साथ फिर जवान होती है, इसका आगाज होता है घर से। और बड़े अफसोस के साथ कहीं ना कहीं हमारी अपनी खवातीन भी इस सोच की जिम्मेदार हैं। जब वो डिवाइड करती हैं घर में पैदा होने वाले बच्चे और बच्ची में, एक अलग तरह का रवैया रखती हैं, अलग तरह की सोच देती हैं। बेटी को कहा जाता है तुम आगे जाओगी, घर बसाओगी, बच्चे पैदा करने हैं तो तुम्हारी तरबियत ऐसी होगी,
ورنہ لوگ باتیں بنائیں گے کہ ماں نے کیا سکھایا. بیٹے کو کہا جاتا ہے جی تم باہر جاؤ گے کماؤ گے, پھر وہ گھر واپس آتے ہیں دونوں پڑھ لکھ کے, تو بیٹی گھر کے کام بھی کر رہی ہے, بھائی کو چائے پانی بھی دے رہی ہے, اس کے ایسے ہی کپڑے ہے بھی وہ استری کر رہی ہے, سب کام. انٹرنلائزڈ جو انٹرنلائزڈ پیٹریارکی ہے وہ تو سب سے بڑا قرض ہے اس معاشرے کا کہ عورتوں نے ایکسیپٹ کر لیا کہ ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ عورتوں کو ختم کرنا ہے. ہاں دیٹ از جسٹیفائڈ. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے کہ آپ کی بہت ساری حمیرہ اسر کے دوستوں سے میں سن رہی تھی کہ گفتگو بھی ہوئی ہے, اب واز شی ریئلی ڈپریسڈ؟ بہت ساری باتیں ہیں نا کہ جیسے شیما جی کہہ رہی ہیں کہ ڈپریشن میں آل اوور دا ورلڈ آرٹسٹ جو ہیں وہ اس طرح سے مر جاتے ہیں. انڈیا میں آپ دیکھیں کتنے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں جہاں پہ ابھی پچھلے دنوں بھی ایک فیمس جو آرٹسٹ ہیں وہ وہاں پہ ویٹ لاس کے لیے شاید وہ کچھ میڈیکیشن کر رہی تھیں اور وہ ہارٹ اٹیک سے مر گئی ہیں. تو آپ کے جو ابھی تک بات چیت ہوئی ہے, کچھ ایسی انفارمیشن آپ کو ملی ہے کہ وہ ڈپریشن کی مریض تھیں, ان کو کوئی بیماری تھی, وہ کسی طرح سے ڈسٹرب تھیں؟ جو ان کے قریبی دوستوں سے میری بات ہوئی ہے, آج بھی ہوئی ہے, کل بھی, روزانہ کی بنیاد پر ہو رہی ہے, اور کچھ نے تو آ کے گفتگو بھی کی, کچھ نہیں کرنا چاہتے. اب وہ بتاتے ہیں کہ یہ خاتون فل آف لائف تھی, بڑی ایمبیشیس تھی, آگے بڑھنا چاہتی تھیں, اور اپنے کام پر بڑی فوکسڈ تھی. ہر وقت جب ان سے بات ہو رہی ہوتی تھی اپنے پروجیکٹس کی بات کرتی تھیں, اپنی والدہ کا بھی بڑا ذکر کرتی تھی. تو ڈپریشن, سٹریس یا انگزائٹی کا ان کی طرف سے کوئی ایسا اشارہ بھی نہیں ملا کہ ایسی سچویشن ہو بھی سکتی ہے. ہاں بہرحال جو محلے کے لوگ تھے, ویسے ان کی بھی بے حسی پر کیا بات کی جائے, انہوں نے بتایا کہ فلیٹ سے عموماً کچھ مرتبہ انہوں نے چیخنے چلانے کی آوازیں سنی. تو شاید یہ وہ آخری وقت ہوا ہوگا جس وقت انہوں نے اتنی تنہائی محسوس کی, کیونکہ والدین بالکل الگ ہو گئے, والدہ بھی بہت کم بات کیا کرتی تھیں, اور پھر دوستوں کا سرکل آپ نے دیکھا کہ کیسا تھا, ملنا ملانا نہیں تھا. فرا یہاں پہ یہ بھی ایک سوال ہے کہ ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ ہم آبجیکٹیفائی کرتے ہیں خواتین کو اپنی زندگیوں میں بھی, معاشرے میں بھی, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید رابطہ نہ ہونے کی صورت میں بھی یہ ان کے اندر نہیں آیا ہوگا. ناٹ ہز فالٹ, میں ان کو بلیم نہیں کر رہی, ان کے اندر یہ نہیں آیا ہوگا کہ ان کے ساتھ کچھ غلط ہو سکتا ہے. ایسا ہی ہے فرا؟ جی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے. اور حیرانی کی بات آپ یہ دیکھیے کہ 9 سے 10 ماہ کا عرصہ گزر گیا, جس میں رمضان المبارک کا مہینہ بھی گزرا, 2 عیدیں بھی گزری. ایسے موقعوں پر تو کوئی دشمن بھی آپ سے رابطہ کر لیتا ہے. اور مجھے تنزیلہ یاد ہے 2010 میں جب جاب کے سلسلے میں لاہور چھوڑ کے کراچی گئی تھی, تو آف کورس ہم اکیلے رہتے تھے. آغاز میں کچھ کالیگس کے ساتھ, کچھ فلیٹ میٹس خواتین کے ساتھ رہتے تھے, لیکن بعد میں اکیلے رہتے تھے. لیکن ہم ویل کنیکٹڈ تھے والدین سے, بہن بھائیوں سے. جو لاہور کے دوست تھے وہ فون کر کے بات کر کے پوچھتے تھے, پھر جو وہاں کے کراچی کے کالیگس تھے وہ چیک رکھتے تھے, ایون کھانا تک دیا جاتا تھا. لیکن اس کیس میں کچھ ایسا نظر نہیں آتا کہ اگر کسی نے میسج ڈراپ بات کرنے کی کوشش کی ہے, فون بند ملا ہے, سوائے یہ سٹائلسٹ کا جن کا کہکشاں نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے کچھ ڈیجیٹل پبلیکیشن سے بھی رابطہ کیا تھا, اور فیبرری میں کچھ 1-2 پوسٹ بھی جی لگی تھی جی جہاں میں نے پر دیکھی کہا ہے. گیا تھا یہ پیشنٹ ہے. تو کسی نے کنسرن ہی شو نہیں کیا. اور سب سے جی پہلے بالکل. وہ ماں, جو کہ کتنی بھی ناراض کیوں نہ ہو, وہ پتہ کر سکتی تھی. ایک ان کے دوست ہیں بڑے قریبی اور یونیورسٹی فیلو بھی تھے, زرتاش, ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ ان کے گھر والوں نے مجھ سے رابطہ کیا, اور ہم چونکہ آف اینڈ آن ان سے بات کرتے رہتے تھے پروجیکٹس کے سلسلے میں, بٹ سم ہاؤ ہم کراچی نہیں جا سکتے تھے. تو ہم نے ان کی والدہ سے کہا کہ آپ جائیے, آپ دیکھیے کہ وہاں جی اتنے دن گزر گئے, اتنے مہینے, کہ کیا چل رہا ہے اس کی زندگی میں. لیکن کسی نے بادر ہی نہیں کیا. کیا ناراضگی, انا, اور اس کا ہاں اپنا کہ فیصلہ لے لینا آپ کسی بڑا کی جرم. سیفٹی کو اگنور کر دیں کہ وہ زندہ بھی ہے یا مر گیا ہے. ظاہر ہے حادثے تو زندگی کا حصہ ہیں, ابھی تو کنفرم نہیں ہوا موت کی وجہ کیا کرے کوئی. اس معاشرے کی بے حسی بھی تو ہے نا. بالکل بالکل, میں آپ سے ٹوٹلی اگری کروں گی کہ وہ ہمسائے, چاہے عائشہ آپا کا کیس ہو یا آج ہم حمیرہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, وہ ہمسائے جو ساتھ رہتے ہیں, سامنے والے گھر میں, اوپر والے گھر میں فلیٹ سسٹم ہے, ان کو اتنے دنوں, اتنے مہینوں خبر کیوں نہ ہوئی, کسی نے خبر کیوں نہ لی. بس یہ سوسائٹی بھی ہمیں اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے. یہ ذمہ داری صرف خونی رشتوں پر نہیں ہوتی. آپ اگر شرعی لحاظ سے بھی دیکھیں, اپنے دین کے لحاظ سے بھی دیکھیں, اور جو ہم نے قدریں پال رکھی تھی اس کے لحاظ سے بھی دیکھیں, تو احساس جو ہے سوسائٹی میں کم ہو گیا ہے, نفسا نفسی زیادہ. تو ہمیں اس جانب توجہ دینی چاہیے کہ سب سے بڑا احساس کا رشتہ ہے اس کو بحال کریں, کیونکہ برا وقت یا اس طرح کی کوئی بھی سچویشن کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی